میدان ہے میلاد کا فیضان ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ چلنے میں کسی کو نہ دیکھا. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر گویا کے نیچے زمین لپیٹی جاتی تھی، ہم چلنے میں دشواری محسوس کرتے تھے، مگر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اپنی سبو کو نرم رفتار میں چلتے جاتے تھے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میلاد کا